بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج میں آپ سے جو ایک ویڈیو شیئر کرنا چاہ رہا ہوں وہ COVID-19 اپلیکیشن ہے, اینڈرائڈ ایپ ہے. اس کی ڈیٹیلز بتانے سے پہلے میں سب سے پہلے آپ کو ریکویسٹ کروں گا کہ ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کیجیے اور ہماری بیل آئیکن پہ کلک کیجیے تاکہ آپ کو آنے والی تمام ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز مل سکیں. مطلب لیٹ اسٹارٹ اباؤٹ دس اپلیکیشن. دا نیم ایز COVID-19 اور اس کی کچھ فیچرز ہم بتا دیں. اس میں جو سب سے انٹرسٹنگ فیچر ہے وہ ریڈیس الرٹ والا ہے. اگر جو آپ کا جی پی ایس آن ہوگا تو یہ آٹومیٹکلی آپ کی نیویگیشن اسکرین جو ہے وہ آپ کا ایریا نیویگیٹ کر کے آئیڈینٹیفائی کر دے گا, اور اگر آپ کے ایریا میں کوئی بھی انفیکٹڈ ہے, کنفرم کیسز ہیں, تو وہ ہائی لائٹ کر دے گا اور آپ کا جو ایریا ہے وہ ریڈ زون میں آ جائے گا. فار ایگزامپل آئی ایم سیٹنگ ان نیو لالا زا رائٹ ناؤ اور جو میرا ایریا ہے وہ گرین ہے بیکاز میرے ارد گرد کوئی کیسز نہیں ہے. لیکن جب میں نے اس کو تھوڑا سا زوم آؤٹ کیا سو آئی وڈ کم ٹو نو ہاؤ مینی آئیڈینٹیفائی اور افیکٹڈ ایریاز اس نے وہ آئیڈینٹیفائی. اب یہ دیکھیں پورے پاکستان میں کیا تو اس نے پورے پاکستان میں ایریاز بتا دیے ہیں کہاں کہاں کس کس جگہ پہ کتنے لوگ افیکٹڈ ہیں. تو اسپیشلی وہ لوگ جو کہ اسٹل مجبوری میں ٹریول کر رہے ہیں یا ان کو کرنا پڑ رہا ہے تو اس ایپ کے تھرو وہ الرٹ ہو سکتے ہیں. پھر ایک اور یہ فیچر ہے اس ایپ میں کہ اگر آپ اپنی اسسمنٹ کرنا چاہتے ہیں, آپ کو کوئی فلو ہے یا سمپٹمس ہیں, آپ جسٹ آپ اس میں جینڈر لکھیں گے, اپنی ایج لکھیں گے, تو یہ آپ کو یہ بتا دے گا کہ آئیدر یو آر افیکٹڈ اور نو. بائی دا وے یہ جو ہوگا یہ اس کا ایک آئیڈیا ہوگا, لیکن اٹس آلسو ویری انفارمیٹیو انفارمیشن, اچھی انفارمیشن ہے. اس کے تھرو ایٹ لیسٹ آپ کو یہ آئیڈینٹیفائی کر دے گا اور آپ کو بتا بھی دے گا کہ اگر جو آپ نے رابطہ کرنا ہے اس نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں. تو یہ کافی اچھے اس میں انہوں نے فیچرز ایڈ کیے ہیں, جیسے یہ 1166 اس نے بتا دیا, میں نے اس کو جسٹ ایک ڈمی انفارمیشن دی. اور پھر اس سے جو اگلا ہے یہ الرٹ واش ہینڈ الرٹ ہے, یہ بھی اگر جو آپ ایکٹیو کر لیتے ہیں تو یہ ہر تھوڑی دیر بعد آپ کو کہے گا کہ جی آپ نے ہاتھ دھونے ہیں دھوئے یا نہیں دھوئے, تو وہ آپ اس کو ایکٹیو بھی کر سکتے ہیں, ان ایکٹیو بھی کر سکتے ہیں. اور یہ ایک اچھی انفارمیشن ہے جس سے ریلیٹڈ جتنی آن لائن ہیلپ ہے اس کے تھرو آپ اس میں جا سکتے ہیں, چیٹس کر سکتے ہیں ڈاکٹرز کے ساتھ, ان کو اپنے پرابلم بتا سکتے ہیں تاکہ وہ کوئی امیڈیٹ اگر جو میئر ہے آپ لے سکیں. تو یہ کافی اچھی سروسز ہیں, گورنمنٹ نے وی مسٹ اپریشیٹ. اس کی ڈیٹیلز ایپ کی میں نے نیچے لکھ بھی دی ہیں, آپ ڈسکرپشن میں جا سکتے ہیں, وہاں پہ کلک کر سکتے ہیں اور آپ ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں. اور یہ میرے خیال سے سب کو کرنی چاہیے ایپ, بیکاز ہمارے لیے اسپیشلی آج کل جس طرح اس بیماری نے ہم سب کو ایک کہہ لیں کہ ذہنوں میں ایک ڈالا ہوا خوف, تو اس کے تھرو کافی ہم اپڈیٹ رہیں گے. اور اس کے ایک اور فیچرز بھی ہیں لاسٹ میں کہ اس کی ویڈیوز بھی ہیں اس سے ریلیٹڈ جتنی بھی, تو وہ بھی آپ اپڈیٹ کر سکتے ہیں. خیر یہ تھی ساری اس انفارمیشن اس ایپ کے بارے میں. اگر جو آپ کو ہماری ویڈیو پسند ہے کائنڈلی اس کو سبسکرائب کیجیے گا اور لائک کیجیے گا اور اپنے کمنٹس لازمی دیجیے گا. تھینک یو سو مچ فار واچنگ اور چینل.